वेलकम बैक प्रोग्राम बात क्या है में आपके मेज़बान अल्ताफ सुमर के साथ। आज हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान फ्रीलांस मार्केट पोटेंशियल अपॉर्चुनिटीज़ एंड चैलेंजेस, और हमारे साथ दो एक्सपर्ट मौजूद हैं, हामिद महमूद साहब और मरियम फातिमा। हामिद महमूद साहब, आपसे सवाल है कि ट्रांजैक्शन गेटवेज पाकिस्तान में किसी एक का भी ऑफिस नहीं है। इससे पहले थोड़ा रैंकिंग के हिसाब से बता दें कि फ्रीलांसिंग के अंदर और बतौर एजेंसी होल्डर्स पाकिस्तान की रैंकिंग इस वक्त क्या है ग्लोबल? देखें, एक होती है, अगेन आपसे कह रहा हूँ कि एक होती है आईटी की ओवरऑल बिलियन डॉलर इकोनॉमी जो होती है, ठीक है, उसमें तो अभी हम बहुत पीछे हैं। इंडिया हमसे ऑलमोस्ट अगर हमारी इकोनॉमी तकरीबन 2 से 2.5 अरब डॉलर है, तो इंडिया की ऑलमोस्ट 200 बिलियन पे पहुँच चुकी हुई है। सो यू कैन से कि ऑलमोस्ट 100 टाइम्स वो ऊपर है। हाँ, अगर आप नंबर ऑफ फ्रीलांसर्स की बात करें, आई रिपीट, नंबर ऑफ फ्रीलांसर्स की बात करें तो उसमें हमको 4th-5वें नंबर पे आते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि बहुत बड़ा ग्लोरीफाई करके बताया जाता है। मैं वही आपको क्लैरिफाई करने लगा हूँ। इसको ग्लोरीफाई करके बताया जाता है क्योंकि हमने अगेन आईटी को फ्रीलांसिंग समझ लिया। आईटी फ्रीलांसिंग पहली बात है नहीं है, फ्रीलांसिंग इज जस्ट अ बिजनेस मॉडल, ठीक है। बट ये जो 20 लाख के करीब फ्रीलांसर्स पाकिस्तान के अंदर काम कर रहे हैं, इट्स एन एस्टिमेटेड नंबर, उनसे जो ओवरऑल रेवेन्यू रिसीव हो रहा है दैट्स अबाउट 0.4 to 0.5 बिलियन डॉलर इंडिविजुअल्स का। इसके अलावा तकरीबन 50,000 से 1 लाख का नंबर है जो कि कंपनीज पाकिस्तान में काम कर रही हैं, जिसमें कॉर्पोरेट सेक्टर भी है। तो 50,000 से लाख के दरमियान कंपनीज हैं। PSEB का जो डेटा होता है वो एक डेटा होता है, लेकिन सारी कंपनीज PSEB से सर्टिफाइड नहीं होती, तो इसलिए कुछ कंपनीज जो हैं वो लेट्स से फेसबुक या लिंक्डइन पे ही एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन वो गवर्नमेंट की अक्सर डायरेक्टरीज में नहीं आ रही होती। सो एज्यूमिंग के तकरीबन 1 लाख कंपनीज पाकिस्तान के अंदर काम कर रही हैं, तो रेस्ट ऑफ द जो रेवेन्यू है तकरीबन 1.5 से 2 बिलियन डॉलर का, वो कंपनीज और कॉर्पोरेट सेक्टर के थ्रू आ रहा है। कलेक्टिवली हम इसे कह सकते हैं कि ये 3 की फिगर तक पहुंचता है। सुनने में आया कि तकरीबन 2.5 से 3 अरब डॉलर इस साल पहुंच जाएगा। ठीक है जी, इस साल। अच्छा, इसमें एक और बात, एक इंडिविजुअल का थ्रेशोल्ड लेवल होता है जी। कंपनीज इंडिविजुअल पे ट्रस्ट नहीं करती, बड़े प्रोजेक्ट्स इंडिविजुअल्स को नहीं मिलते, वो कंपनीज को ही मिलते हैं, जैसे किसी एजेंसी को, किसी फर्म को, किसी रजिस्टर्ड कंपनी को, और उसके ट्रैक रिकॉर्ड और उसके काम को देखते हुए, उसके प्रोफाइल को देखते हुए कंपनी का थ्रेशोल्ड लेवल क्या है आईटी के अंदर? देखें, मैं अभी आपकी बात से मैं रिलेट करता हूँ कि हमारी न्यूयॉर्क के अंदर ऑफिस है, तो वहाँ से वी रिसेंटली हैड अ कॉन्ट्रैक्ट विद अ कंपनी जिसका एनुअल रेवेन्यू $2 बिलियन का है, एंड इट हैज़ 8,000 एम्प्लॉइज़। उसने डायरेक्टली कॉन्ट्रैक्ट किया हमारी कंपनी के साथ, और हम उनको मल्टीपल रिसोर्सेज की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो जब बड़ी कंपनीज़ ने आना होता है, सो दे ट्रस्ट बिगर कंपनीज़। एट द सेम टाइम वन ऑफ द रीज़न कि पाकिस्तान के अंदर 100-150 के बाद आपने देखा होगा कंपनीज़ का एवरेज साइज 100 से 150 है, और आपके जो हमसाया ममालिक के लोग हैं उसके अंदर हज़ारों के करीब उनके एम्प्लॉय काउंट होता है। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो पाकिस्तान के अंदर अगर हम आईटी सेक्टर को भी इंक्लूड करें और बाकी सारे बिजनेसेस को, तो शायद पाकिस्तान के अंदर एक भी यूनिकॉर्न कंपनी उसकी रीज़न मैं आपको बताने लगा करती, और जबकि इंडिया में मेरी मालूमात के मुताबिक कोई 2000 के करीब जी यूनिकॉर्न कंपनीज एग्जिस्ट करती हैं। अच्छा, वन ऑफ द रीज़न मैं हमेशा कहता हूँ कि आपने कंपनीज बनानी है, आपने कम्युनिटी बनानी है। जब तक कि हम एक दूसरे का साथ देते हुए आगे नहीं बढ़ेंगे अल्ताफ भाई, हम एक इंडस्ट्री नहीं बना सकते। देखें, फ्रीलांसिंग के अंदर क्या होता है कि मैंने $500 बनाने हैं, मैंने $1000 बनाने हैं। कंपनीज में क्या होता है कि 1000 या 500 लोगों की टीम है, उसने इतने $1 मिलियन बनाने हैं। टारगेट बड़ा होता है, कैनवस बड़ा होता है। अच्छा, फिर एक और प्रॉब्लम ये होती है कि जब कंपनीज होती हैं तो हमारे जो ओवरहेड्स होते हैं वो तकरीबन सिर्फ 25% डेवलपमेंट कॉस्ट होती है। उसके अलावा हमने मार्केटर्स को पे करना होता है जहाँ से हमें बिजनेस आता है, फिर हमने एडमिन वालों को पे करना होता है, फिर हमारे रेंट्स होते हैं, ओवरहेड्स होते हैं, करा के हमें को 25-30% 35% प्रॉफिट बच रहा होता है। अब उस केस के अंदर हम मेजॉरिटी ऑफ द टाइम वो जो डॉलर्स वाली इनवॉइस है वो नहीं पे कर सकते डेवलपर्स को।
آپ کے جتنے مین ڈیولپرس ہیں ایز سون ایز دے ریچ 2 years 3 years ڈاؤن دا روڈ سب سے پہلا کام وہ یہ کرتے ہیں کارپوریٹ جاب کو چھوڑتے ہیں فری لانسنگ شروع کر دیتے ہیں. بالکل اس کی وجہ سے ہمارا برین ڈرین اتنا زیادہ ہے. اور میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ بھائی دیکھو آپ ایک کارپوریٹ میں جاب کر رہے ہیں, آپ نے 10 سال کارپوریٹ میں جاب کی اور اس کے ساتھ آپ نے پارٹ ٹائم فری لانسنگ کر لیا, ٹھیک ہے, آپ ایک 10 سال کے بعد ایک ایسی چیز بن کے نکلیں گے کہ آپ پکڑے نہیں جائیں گے. اس کے برعکس آپ نے 2 سال کارپوریٹ میں جاب کر لی اور آپ نے 8 سال فری لانسنگ کر لی. اب یقین کریں گے کیونکہ فری لانسنگ کا ایک کیریئر پاتھ نہیں ہے. فری لانسنگ از فری لانسنگ, یو جسٹ سیل یور سیلف اور اس کے عوض آپ ایک پیسے وصول کر لیں, ٹھیک ہے. تو آپ کا جو کیریئر ہے نا, میں نے کیونکہ مجھے 11 سال انٹرپرینورشپ میں ہو گئے ہیں, اس سے پہلے میں نے 7 سے 8 سال جاب کی تھی. میں نے 18 سال میں ابھی تک بہت سارے انڈیویجول نہیں دیکھے کہ جنہوں نے فل ٹائم فری لانسنگ اسٹارٹ کر لی. مطلب آپ تھوڑا سا اگر اس ٹریک ریکارڈ کو دہرا دیں, کیونکہ بہت سارے لوگ اسکرین پہ دیکھ کے یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ چھوٹا سا ینگ سا لڑکا ہے تو گلوبلی یہ اتنا کام کیسے کر رہا ہے. یہ چیز بھی بہت زیادہ فیسینیٹ کرتی ہے کہ کچھ فری لانسرز یا کچھ ایجنسیز وہ تھوڑے دنوں میں فائنینشلی اچھا گرو کر لیتی ہیں, لیکن وہ ایک تھریش ہولڈ لیول پہ جا کے رک جاتی ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ ذرا اس کو ذرا دہرا دیں, جتنے بھی ہمارے فری لانسرز یا ایجنسی ہولڈرز یا ایجنسی بنانے کے بارے میں سوچ رہے ہیں ان کو ذرا پتہ چل جائے. جی, اصل میں ایک نا ٹرانزیشن ہوتی ہے کہ دانہ خاک میں مل کر گل گلزار بنتا ہے, ایسے ہی ہے. سو 2006 سے لے کر 9 تک میں نے کال سینٹر, کسٹمر سروس, سپورٹ کے اندر کام کیا. پھر میں نے آئی ٹی کی فرمز کی مارکیٹنگ کو لیڈ کیا, فارچون 500 میں کام کیا, ان کے کیو اے میں کام کیا, ٹریننگز میں کام کیا. پھر آئی ٹی فرمز کے اندر جا کے میں نے ان کے پورے سافٹ ویئر ہاؤسز کو چلایا اور میں نے سرٹیفکیشنز کی. یعنی کہ 7 سے 8 سال میں نے پیورلی کارپوریٹ کے اندر جابس کی, اور سم ٹائمز ایک ٹائم میں 3 جابس بھی کرتا تھا. اس کے بعد پھر انٹرپرینورشپ اسٹارٹ کی, اینڈ دیٹس وائی آئی کین سی دا کمپیریزن ویری کلیئرلی. 8 سال جاب اور 11 سال کی تقریباً یا 10 سال کی انٹرپرینورشپ, 18 ایئرس انٹو دا انڈسٹری. سو میرے سامنے یہ دونوں چیزیں ایسے پڑی ہوئی ہیں. اچھا, ہم اس کے بعد چیلنجز پہ بات کریں گے اور اسٹریٹجیز کے پہ بات کریں گے کہ ہماری آئی ٹی فرم جو گلوبلی کام کر رہی ہے, آئی ٹی سیکٹر جو پوری دنیا میں کام کر رہا ہے, تو ایک اسپیسیفک بینچ مارک کے اوپر, ایک تھریش ہولڈ لیول کے اوپر آ کے رک کیوں جاتا ہے؟ 100 یا 150 افراد کے بعد ادارہ وہیں پہ اسٹیگننٹ ہو جاتا ہے. اس پہ ہم بات کریں گے, لیکن میں مریم سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ ایک ایجنسی کو رن کر رہی ہیں, مارکیٹنگ ایجنسی ہے, تو کون سے ایسے ٹولز ہیں یا کون سے ایسی ریکوائرمنٹ ہے جو اس وقت پوری دنیا کے اندر ریکوائرڈ ہے کسی بھی کمپنی کی مارکیٹنگ کے لیے, اور جو ایک ایجنسی ہولڈر کے پاس وہ ٹولز ہونے چاہیے یا وہ ٹیم ہونی چاہیے؟ اچھا, اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو آپ کی مارکیٹنگ ٹیم ہے وہ بہت اسٹرانگ ہونی چاہیے. کیونکہ کوئی بھی سافٹ ویئر ہاؤس ہے, کوئی بھی مارکیٹنگ ایجنسی ہے, اس کی جو بیسک بنیاد ہے وہ مارکیٹنگ ٹیم ہوتی ہے, کیونکہ انہوں نے ہی آگے کمیونیکیٹ کرنا ہوتا ہے اور وہی آگے ڈسکس کرتے ہیں ان چیزوں کو. تو اسی لیے مارکیٹنگ ٹیم آپ کی ان مائی ویوز بہت اچھی اور اسٹرانگ ہونی چاہیے. سیکنڈ یہ کیونکہ ہمیں بہت سی پرابلمز ہوتی ہیں. مطلب آئی واز اسٹارٹیڈ مائی جاب وین آئی واز اونلی 14 to 15 ایئرز اولڈ. تو میں نے اپنی لائف میں بہت اسٹرگل کی. میں نے 14 ایئرس جو ہے وہ جاب کی ہے آئی ٹی ہاؤسز میں بھی, کارپوریٹ سیکٹر میں بھی, اور بڑی اچھی ملٹی نیشنل کمپنیز میں بھی میں نے کام کیا ہے. اچھا, پاکستان میں یہ ہے کہ ہمیں بہت سی چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے. ابھی کچھ دیر پہلے حامد صاحب ایک بات کر رہے تھے, ہمارے ہاں یہ کانسیپٹ ہے کہ نوکری جو ہے نا وہ لمیٹڈ رکھتی ہے بندے کو, اس لیے اپنا ویژن بڑا رکھیں اور کاروبار کی طرف آئیں. سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ ہم بہت کچھ اپنی ڈگریوں میں پڑھ کر آ رہے ہوتے ہیں, لیکن جب ہم اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ بالکل ڈفرینٹ ہوتی ہے. شارٹ کورسز کا ایک تو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ ٹو دی پوائنٹ بات, ایک شارٹ کٹ وے جو کہ شاید نہیں اپنانا چاہیے, لیکن کبھی کبھی یہ وقت کی ضرورت ہوتی ہے. ایک مارکیٹنگ ایجنسی کی اگر ہم ٹولز کی بات کریں تو آپ کو اپنے کام میں مہارت دیکھیں. آئی ٹی میری مارکیٹنگ ایجنسی ہے, ہم ایس سی او کا کرتے ہیں. اس میں یہ کہ ایس سی او کی ٹیم اسٹرانگ ہونی چاہیے, لوگوں میں اس چیز کی اویئرنیس ہونا بہت ضروری ہے. جیسے کہ ابھی حامد نے بات کی کہ ہم پڑھتے کچھ اور ہیں اور جو ہمارا ورکنگ ہوتی ہے وہ بالکل ڈفرینٹ ہوتی ہے.
हम साइकोलॉजी पढ़ते हैं और हम मार्केटिंग फील्ड में आने के लिए शॉर्टकट करने के लिए हम एसईओ सीख लेते हैं, लेकिन हमें ये पता नहीं होता कि एसईओ बेसिक्स उसके क्या हैं। हम जैसे उसकी टेक्निक्स यूट्यूब के किसी चैनल से या इस तरह देख लेते हैं। ये बहुत अच्छी बात की कि टेक्निक्स, टिप्स एंड ट्रिक्स जो होती हैं वो आपकी डिग्री के इक्विवेलेंट कभी भी नहीं हो सकती। आमिन महमूद साहब, हम ज़रा चैलेंजेस पे बात कर लेते हैं आईटी सेक्टर में। मैं वहीं पे आऊँगा कि फर्म एक स्टैग्नेंट हो जाती है ख़ास जगह पे आके। हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर, पूरे मुल्क के अंदर, जहाँ पे एक मैसिव नंबर ऑफ फ्रीलांसर्स मौजूद है, चौथे नंबर पे हम पूरी दुनिया के अंदर आ रहे हैं फ्रीलांसर्स के अंदर, और हमारे पास किसी भी इंटरनेशनल मनी ट्रांजैक्शन गेटवे का ऑफिस नहीं है। क्या वजह है और इससे क्या कोई नुकसान भी हो रहा है या नहीं? देखिए, आई थिंक हमें उन चीज़ों की बात करनी चाहिए अल्ताफ़ भाई जो हमारे कंट्रोल में है। मैं रिपीट कर रहा हूँ, उन चीज़ों की बात करनी चाहिए जो हमारे कंट्रोल में है। बिल्कुल, साइकोलॉजी यही कहती है, नफ्सियात यही कहती है कि जो आपके इख्तियार में नहीं है उस पर बात ना करें, लेकिन इससे उस पे बात जरूर करनी चाहिए जो हमसे मुंसलिक है। जी बिल्कुल मुंसलिक है, और आई थिंक इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। अच्छा, मैं आपको मैंने थोड़ा सा पुश बैक इसलिए दिया कि इसको बेस बना के हमें मायूस नहीं होना चाहिए। ठीक है, हमारे प्रॉब्लम्स हैं। देखें, सबसे बड़ा हमारा प्रॉब्लम है इंटेग्रिटी का। ठीक है, आप मेरे से पूछें, हमारे एक टाइम पे 350 के करीब वर्कर्स थे और वहाँ से हम नीचे गिरे क्योंकि कुछ दोस्तों ने उसमें गलती की। तो जब तक हमारे इंटेग्रिटी के या इखलाकियात के और मामलात के और माशरा जो आप सल्लम के तरीक़ों के मुताबिक नहीं होगी, हम लोग गलतियाँ करते रहेंगे, और जो लीडर्स हैं उनको हम अच्छे तरीके से सपोर्ट नहीं करेंगे तो ऊपर नहीं जा सकते। या आप पंजाबी में कह लें, जब तक आप उनकी लातें खींचते रहेंगे तब तक वो लीडर्स ऊपर नहीं जा सकते। तो एक तो हमें एक ऐसी इकोनॉमी बनानी है कि जिससे लीडर्स ऊपर जाएं। ठीक है, दूसरी ये चीज़ कि इसमें ज़रा एलैबोरेट कर दें कि लीडर्स आप अमंग द सोसाइटी कह रहे हैं कि यहाँ से लीडर इमर्ज होके जाएं, या ऑलरेडी मौजूद पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनको ऊपर लेके जाएं? मैं पॉलिटिकल लीडर्स की अभी बात नहीं कर रहा, मैं आईटी के लीडर्स की बात लीडर्स की बात कर रहे हैं। ये मैंने कहा देखने वाले और सुनने वाले कहीं मिसकम्युनिकेट ना हो जाए। आपका ना हमेशा कोई एक एंटिटी होती है ना, उस एंटिटी के जो मामलात होते हैं उसके मुताबिक उसका एक ब्रांड नेम होता है। ठीक है, कि यार फलां ब्रांड नेम ऐसा है, फलां ब्रांड नेम ऐसा है, इस तरह मुल्क होता है। अब जब मुल्क के मामलात के अंदर अगर कमी होगी, और हम सबको पता है वो सारी कमियां हैं, इसकी वजह से होता है कि लोग आप पे ट्रस्ट नहीं करते। जब लोग आप पे ट्रस्ट नहीं करेंगे तो आपके साथ बिजनेस नहीं करेंगे। जब वो आपके साथ बिजनेस नहीं करेंगे तो फिर पेपैल भी नहीं आएगा, फिर बड़ी जो ट्रांजैक्शंस करने वाले हैं वो आपके पास नहीं आएंगे। अब मैं थोड़ी सी आपको ना अजीब बात करूंगा, मैं समझता हूँ कि उनको अभी नहीं आना चाहिए। यानी फेसबुक, यूट्यूब, जीपे, ट्रांजैक्शनल चीज़ों की मैं आपको बात कर रहा हूँ। ठीक है, जहाँ पे बहुत लार्जर ट्रांजैक्शंस इन्वॉल्व हैं, जब तक के दो चीज़ें, हम अपना इंफ्रास्ट्रक्चर उसको बेहतरीन कर लें सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू, नंबर 1, और दूसरा ये कि आज के बाद हम तय कर लें एटलीस्ट 80% अवाम कि हम किसी को धोखा नहीं देंगे, हम कोई गलत ट्रांजैक्शन नहीं करेंगे, फिर ले आएँ, पेपैल ले आएँ, जिस मर्ज़ी को ले आएँ। लेकिन अगर खुदा न खास्ता ऐसे हुआ कि पेपैल आ जाता है, और जिस तरह अमेज़ॉन के साथ हुआ कि कितने अकाउंट्स बैन हो गए, उसके अंदर स्कैम्स हुए, सारा कुछ, तो ऐसा ना हो कि वो पेपैल एक दफ़ा आए और ऐसी कुछ हम गलतियां करें और फिर सारी उम्र के लिए पेपैल चला जाए। मेरे ख्याल से उससे पहले हमें कुछ काम कर लेना चाहिए, और बहैसियत कौम हमें मजमूई तौर पे अपनी इखलाकियात को बेहतर करना चाहिए। चलें, इन तमाम बातों से हटकर हम समझते हैं कि ऐसा कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता हमारी सोसाइटी में, हमारे मुल्क के अंदर हालात बिल्कुल अच्छे हैं, सब चीज़ें अच्छी हैं और हर एक चीज़ स्टेबल है, अपनी जगह पे बिल्कुल कायम है। अगर इन हालात के अंदर ये ऑफिसेज़ या मनी एक्सचेंज के जितने भी गेटवे हैं उनके ऑफिसेज़ पाकिस्तान में लिंक होते हैं, तो उससे कितना फ़ायदा होगा आईटी इंडस्ट्री को? देखें, बात यह है कि बहुत सारी जो कंपनीज़ हैं, बहुत सारे फ्रीलांसर्स हैं, जब मैं उनसे बात करता हूँ तो उनका वे ऑफ ट्रांजैक्शन ठीक नहीं है। ठीक है, नंबर 1 मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ और फिर आपकी बात का मैं जवाब दूंगा। जी प्लीज़। कि उससे फ़ायदा कितना होगा। देखें, अगर आपकी पाकिस्तान के अंदर आप फ्रीलांसिंग कर रहे हैं, सबसे पहली बात तो ये कि अगर आप बिल्कुल सोलो फ्रीलांसर हैं तो मैं कहूँगा कि अपनी एक सोल प्रोप्राइटरशिप ये कंपनी सेटअप कर लेनी चाहिए।
اپنے انڈیویجول نیمز کے اوپر بہت سارے پیسے نہیں منگوانے چاہیے. ٹھیک ہے, یعنی آپ اپنے انڈیویجول کام کی بجائے آپ اپنی کمپنی بنائیں, بے شک سول پروپرائٹرشپ بنا لیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے جو ریونیوز ہیں وہ کمپنی کے ریونیوز بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسرا کام آپ یہ کریں کہ جس ملک کے اندر ابھی تو یہ فری لانسنگ کے پلیٹ فارم میں آپ ورک فائیور کے اندر جا کے کام کر رہے ہوتے ہیں لڑکے, وچ از فائن کہ وہاں پہ اگر آپ نے پینیئر کے اندر اکاؤنٹ بنا لیا ہے یا اس طرح کے ایک دو اور یوٹیلیٹیز ہیں اس میں بنا لیا تو وہاں سے پیسے آ جائیں گے, آپ بینک میں جو ہے نا وہ وڈرا کر سکتے ہیں. لیکن اس کا پراپر وے الطاف بھائی یہ ہوتا ہے کہ آپ نے جس ملک کے اندر کام کرنا ہے آپ کوشش کریں اس کا ویزا لگائیں اور وہاں پہ جا کے ایک چھوٹی سی کمپنی سیٹ اپ کریں, اور وہاں پہ کمپنی سیٹ اپ کرنے کے بعد وہاں پہ بینک اکاؤنٹ بنائیں, اور جس ملک کے اندر آپ نے کام کرنا ہے اس ملک کے اندر وہاں پہ پیسے منگوائیں اور وہاں سے ڈائریکٹ وائر کریں اپنی پاکستانی اینٹی میں, جو کہ بزنس ٹو بزنس ایک ریونیو بن جاتا ہے. اچھا, اور پھر وہ آپ کی وائٹ منی بنے گی. آپ نے کہا کہ آپ فزیکلی وزٹ کریں اس ملک کو, جی, اور میں انڈورس کرتا ہوں, تجارت کریں. ہاں, میں سمجھتا ہوں کہ اس سے آپ کو بہت زیادہ ایکسپوجر ملتا ہے, آپ کی پرسنالٹی کو, آپ کو بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں اور آپ کے کام میں کافی اچھا ایک مثبت پہلو شامل ہو جاتا ہے. لیکن اگر انیشلی ہم انیشیٹوز کو نہیں کر سکتے, اس کو ہم چلا نہیں سکتے ڈیو ٹو لیک آف فائنانس, تو کیا اس کا اور کوئی طریقہ؟ اس کا آلٹرنیٹیو یہ ہوتا ہے کہ آپ مختلف ملکوں کے اندر اور ان کے شہروں کے اندر ایک ورچوئل کمپنیز بنا سکتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ اس کو تھوڑا سا آپ مزید واضح کر دیں, کون کون سی ایسی کنٹریز ہیں, ملک ہیں جہاں پہ ہم ورچولی اپنے آفیسز کو بنا سکتے ہیں, اپنی کمپنیز وہاں پہ رجسٹر کروا سکتے ہیں. سب سے زیادہ جو فرینڈلی ملک ہے وہ یو ایس ہے, جس کے اندر آپ اپنی LLC بنا سکتے ہیں, لمیٹڈ لائبلٹی کمپنی جو ہوتی ہے, اور وہاں پہ کمپنی بنا کے ورچوئل بینک اکاؤنٹس بھی اویلیبل ہیں جہاں پہ آپ پیسے منگوا سکتے ہیں, اور پھر آپ اپنے اکاؤنٹس کو وہاں سے اٹیچ کریں. لیٹس سے وائز ایک پیمنٹ گیٹ وے, اس کو اٹیچ کر کے کافی سارے لوگ پاکستان کے اندر اپنی پیمنٹس کو جو ہے نا وہ ریسیو کر رہے ہوتے ہیں. سملرلی یونائٹڈ کنگڈم کے اندر وہاں پہ بھی لوگ اپنی LLC وغیرہ بناتے ہیں. دبئی کے اندر کافی. کیا ورچوئل بینک اکاؤنٹ جو US میں بنتے ہیں وہ سیف ہوتے ہیں؟ ابھی آپ نے کہا کہ اگر وہ مجبوری کی حالت میں, جی, تو یعنی یا ہو سکتا ہے کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے. تو دیکھیں, اٹس ناٹ اباؤٹ بینگ سیف, کیونکہ اگر وہ آپ کو کوئی ورچوئل بینک اکاؤنٹ ہے تو آف کورس کوئی چھوٹی موٹی کمپنی تو نہیں ہوگی, اٹ وڈ بی اے بگ کمپنی جس کے ریونیو کافی زیادہ ہوں گے, تو ایسے ولنریبل تو نہیں ہے کہ اس کو کوئی ہیک کر کے آپ کے پیسے نکال کے لے جائے گا, ایسی بات نہیں ہوتی. لیکن اس کی جو فیسلٹیز ہیں وائر کرنے کے لیے, ٹرانزیکشنز کے لیے, پیمنٹ گیٹ ویز لگانے کے لیے, وہ بہت زیادہ لمیٹڈ ہوتی ہیں. اس لیے ابھی آپ نے کہا کہ جب تک کوئی باہر نہیں جا سکتا اس کا مطلب اس کی مجبوری ہے, تو مجبوری کی حالت میں ورچوئل کمپنی بنا سکتے ہیں, ورچوئل بینک اکاؤنٹس بنا سکتے ہیں, UK کے اندر بھی, US کے اندر بھی, دبئی کے اندر بہت فرینڈلی آج کل, اور سنا ہے کہ سعودی عربیہ کے اندر بھی بہت زیادہ فرینڈلی قانون ایسے بن رہے ہیں کہ فارنرز وہاں پہ جا کے اپنی کمپنیز کو سیٹ اپ کر سکتے ہیں. تو آئی تھنک ان ایریاز کو بھی ایکسپلور کرنا چاہیے. بائی دا وے میں ابھی سنگاپور گیا تھا, اٹس اے بریلینٹ مارکیٹ ایز ویل. اچھا, اسی کے ساتھ ایک سوال لنک کرتے ہیں جو اس سے ملتا جلتا ہے. ایک انڈیویجول ہے, فری لانسر ہے یا ایکسپرٹ ہے IT کے اندر, وہ سوچ رہا ہے کہ میں ایک کمپنی بناؤں اور اس کے پاس فائنانس بہت زیادہ نہیں ہے, اس کو کون کون سے سٹیپس لینا ہوں گے؟ جی, ابھی جیسے میں نے عرض کیا کہ سب سے پہلے آپ کو یہ کرنا چاہیے کہ آپ اپنی ایک سول پروپرائٹرشپ بنا لیں. اگر کسی دوست کے ساتھ کر رہے ہیں تو ایک AOP بنا لیں جس میں آئی تھنک 10-15 ہزار روپے لگیں گے, اور پھر 10-15 ہزار میں کمپنی کھول لیں. دیٹس اٹ. اور اس کے بعد آپ جا کے بینک اکاؤنٹ بنائیں. بینک اکاؤنٹ میں پیسے ڈالنے پڑیں گے, اس کو آئی تھنک کھولنے میں تو پیسے نہیں لگتے. اینڈ دین آل یو ہیو ٹو ڈو از کہ ایک ویب سائٹ بنائیں اپنی, کتنے لاکھ 1.5 لاکھ لگ جائیں گے اس کے اندر, اگر کوئی دوست مل گیا تو شاید اس سے بھی سستے میں کر دے. ویب سائٹ بنانے کے بعد آپ ڈفرینٹ چینلز سے اپنی سیلز کر سکتے ہیں. آپ اپنا اپورک کا اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں, اپنا فائیور کا اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اپنی ویب سائٹ اگر آپ کی بن گئی ہے تو وہاں سے آپ ای میل مارکیٹنگ, جس ملک میں آپ کام کرنا چاہ رہے ہیں اس میں ای میل مارکیٹنگ کر سکتے ہیں. لنکڈن کے تھرو کنیکشنز بنا کے وہاں سے اپنا کام پکڑ سکتے ہیں. سرچ انجن آپٹیمائزیشن کر سکتے ہیں, PPC کر سکتے ہیں. تو مناسب تھوڑے پیسے لگا کے, تو آپ کو میں نے بک بھی لکھی, اس بک میں نے لکھا ہوا ہے تقریباً 15% جتنے بھی آپ کو پیسے آ رہے ہیں وہاں سے آپ مارکیٹنگ کے اندر لگائیں اور اپنی کمپنی کو بلڈ کرتے رہیں. تو آئی وڈ سے کہ تقریباً اگر آپ گھر بیٹھ کے بھی کر سکتے ہیں اور کمپنی کو آفس بھی لے سکتے ہیں تو لیس دین 500K جو کہ 5 لاکھ کے قریب ہوتے ہیں, اس میں آپ اپنا پورا سیٹ اپ چلا سکتے ہیں.
اس پہ چیلنجز پہ بات کریں گے. ابھی بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے. پروگرام بات کیا ہے میں بریک ہے, ہمارے ساتھ رہیے.